میں نے موسیقی کا آغاز پہلے ریڈیو پاکستان سے کیا، پھر بعد میں 74 میں پی ٹی وی میں آئی. یہاں پہ میں نے بہت سے موسیقی کے پروگرامز کیے مختلف 7 زبانوں میں، جس میں سب سے پہلے پشتوں میں، پھر اردو میں، پنجابی میں، ہندکو میں، پرشین میں، سرائکی، بلوچی، سندھی. انجام به گریبانم در من نگری هیچم در خود نگری جانم.